السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہم آج کے اس سیمینار کا آغاز کرتے ہیں تلاوت کلام پاک سے, جس کے لیے میں دعوت دیتا ہوں قاری محمد آصف صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور کلام الہی سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں. قاری محمد آصف صاحب. السلام علیکم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ لهوا اتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون صدق الله العظيم. جزاک اللہ. اب میں محترم خالد محمود عباسی صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور جو آیات ہمارے سامنے تلاوت کی گئی ہیں ان کا ترجمہ پیش کریں. جناب خالد محمود عباسی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور ہم نے نہیں بھیجے آپ سے پہلے مگر انسان, ان کی طرف ہم نے وحی کیا, اگر تمہیں نہیں معلوم تو جاننے والوں سے پوچھو. یعنی قریش کو اگر معلوم نہیں ہے تو بنی اسرائیل جن میں اکثر انبیاء آتے رہے ان سے معلوم کر لو. اور ہم نے ان کو ایسا جسم عطا نہیں کیا, یعنی جو انبیاء بھیجے ان کو ایسا جسم ہم نے نہیں دیا تھا کہ جس کو نہ کھانا کھانے کی حاجت ہو یا یہ کہ وہ دائمی زندگی والے ہوں. ان پر موت آئی ہے اور وہ بھی لوگوں کے درمیان بازاروں میں چلتے پھرتے تھے اور کھاتے پیتے تھے. اس میں ہمارے لیے رہنمائی یہ ہے, خاص طور پر جس مقصد کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں, کہ اب کوئی آسمان سے ہمارا رہنما نہیں آئے گا بلکہ انسانوں ہی میں سے ہوگا, اور انبیاء علیہم السلام کے پر نبوت کے خاتمے کے بعد اب کوئی اسی امت میں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی سچا عاشق کھڑا ہوگا اس مقصد کے لیے جس کے لیے کہ انبیاء بھیجے جاتے رہے. اس کے بعد جب وہ ہم نے بھیج دیے تو اس کے بعد جو وعدہ ہم نے ان سے کیا تھا اس کو ہم نے سچ کر دکھایا, اور ان کو ہم نے نجات دی, اور جن کو ہم نے چاہا یعنی ان کے ساتھ اہل ایمان کو اور انبیاء علیہ السلام سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا, حق کا غلبہ ہوا, حق کا بول بالا ہوا اور باطل مٹا دیا گیا, اور ہم نے جو حد سے نکلے ہوئے لوگ تھے ان کو ہلاک کر دیا. اب ہم نے تمہاری طرف یہ کتاب نازل کر دی ہے جس میں تمہارا ذکر ہے, یعنی یہ جو کشاکش خیر و شر ازل سے چلی آ رہی ہے, اب یہ کشاکش خیر و شر اے عرب تمہارے درمیان آ گئی ہے, اس لیے کہ ہم نے خیر کے علمبردار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کر دیا ہے. تو سابقہ امتیں جب خیر کو جٹلا کر جس انجام سے دوچار ہوئی ہیں اسی سے اب تم دوچار ہونے والے ہو, اور آج اقوام عالم میں وہ خیر و شر ہمارے اس خطے میں اسی طرح مرتکز ہو گئی ہے جس طرح کہ کبھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جزیرۃ العرب میں منتقل ہوئی تھی. اس لیے کہ پچھلے 400 سال میں
نبوت کے بعد جو خیر کے سب سے بڑے علم بردار ہوتے ہیں مجددین امت وہ اللہ تبارک و تعالی نے اس خطے میں پیدا فرمائے. افلا تعقلون, کیا تم سمجھتے نہیں کہ تمہارا کیا مقام ہے اور تمہیں کیا جدوجہد کرنی چاہیے؟ اور دیکھو کتنی ہی بستیاں ہیں جو ہم نے پیس ڈالی, جب انہوں نے خیر کے لیے اور خیر کو رد کر دیا تو ہم نے پیس ڈالی جبکہ وہ ظالم تھی, اور اس کے بعد ہم نے دوسری قوموں کو عروج دے دیا. جن قوموں کو ہم نے ہلاک و برباد اور تباہی کے گھاٹ اتار دیا, جب انہیں محسوس ہوا ہمارا عذاب تو اب وہ اس سے بھاگ نکلنے کی کوششیں اور جتن کرنے لگے. اب بھاگنے کی کوئی جگہ نہیں, بلکہ اپنی ان چیزوں کی طرف جاؤ جو تم نے بڑی محنت سے, عالی شان تہذیب کے جو تمہارے نمونے ہیں, جن کے لیے تم نے بڑے پاپڑ بیلے ہیں, ان کو چھوڑ کے کہاں بھاگے جاتے ہو؟ اور اپنے ان گھروں کو جن کو تم نے ڈیکوریٹ کیا تھا, شاید پوچھا جائے کہ تم بڑے وی آئی پی تھے, ادھر واپس جاؤ. تو وہ کہنے لگے, ہائے ہماری شامت, ہم لوگ بہت ہی ظالم تھے, نا انصاف تھے. اور ان کی یہ بات جاری رہی یہاں تک کہ ہم نے انہیں کٹی ہوئی کھیتی کی مانند کر دیا اور ان کا سارا جوش و جذبہ بجھا دیا. اور لوگوں دیکھو, یہ آسمان اور زمین ہم نے باطل نہیں بنائے, اور یہ ہمارا کھیل نہیں ہے, یعنی یہ کائنات کی تخلیق با مقصد ہے, اور خیر و شر کی یہ کشاکش انجام سے دوچار ہوتی ہے. یہ کھیل نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے لا تعلق بیٹھا ہو. اگر ہم کسی کھیل کا ارادہ کرتے تو ہم اپنے پاس ہی کوئی کھیل کھیل لیتے اگر ہمیں ایسا کرنا ہوتا, بلکہ ہم حق کی ضرب باطل پر لگاتے ہیں اور وہ اس کا بھیجا نکال دیتا ہے اور باطل چلا جاتا ہے. یہ حق اور خیر کی جو شر اور خیر کی جو کشاکش ہے اور کشمکش ہے, اس کا انجام حق کے غلبے کی صورت میں ہوتا آیا ہے. یہی تاریخ عالم کا سبق ہے. اور جو تم سمجھتے ہو کہ اللہ تعالیٰ دنیا سے لا تعلق ہے, وہ عالم کل ہے, عالم جز نہیں ہے, اب وہ اہل ایمان کی مدد نہیں کرے گا, تو یہی وہ سوچ ہے کہ جو تمہیں تباہی کے گھاٹ اتارنے والی ہے, اسی میں تمہارے لیے ہلاکت و بربادی ہے. جزاک اللہ. اب میں درخواست کرتا ہوں اس سیمینار کے صدر مجلس امیر تنظیم اسلامی جناب حافظ عاقف سعید صاحب کو کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور کرسی صدارت پر تشریف رکھیں. جناب حافظ عاقف سعید صاحب. میں جناب نائب ناظم اعلیٰ تنظیم اسلامی برائے شمالی پاکستان خالد محمود عباسی صاحب سے بھی درخواست کروں گا کہ وہ بھی اسٹیج پر تشریف لائیں. ہم اپنے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. میں تنظیم اسلامی حلقہ پنجاب شمالی کے تمام رفقاء کی طرف سے آپ کو اس پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں اور صدر مجلس کی اجازت سے اس کا آغاز کرتا ہوں. حضرات گرامی, آپ کو معلوم ہے کہ اس سیمینار کا عنوان ہے پاکستان کے مسائل کا حل, موجودہ جمہوریت یا حقیقی انقلاب. آج کی تاریخ 23 مارچ اس اعتبار سے نہایت اہم ہے کہ آج سے ٹھیک 71 برس پہلے پاکستان کے حوالے سے قرارداد منظور کی گئی, اور اس کے 7 برس بعد 1947 میں یہ پاکستان معجزانہ طور پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کر دیا. لیکن ہماری بد نصیبی کہ 65 برس ہونے کو ہیں, یہ ملک ترقی کی منازل کیا طے کرتا, یہ اپنے قدم پر کھڑا ہونا ہی اس کے لیے مشکل سے مشکل تر ہوتا چلا گیا. طرح طرح کے مسائل میں گر گیا, اور ان مسائل کی گولیوں سے چھلنی جسم کے ساتھ اب یہ ملک زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہے, اور تھوڑی بہت سوجھ بوجھ رکھنے والے محب وطن پاکستانی ذہنی انتشار کا شکار ہیں. کیا ہوا, کیوں ہوا, کیسے ہوا, کیا ہوگا, طرح طرح کے سوالات ذہن میں آ رہے ہیں. یہ مسائل پیدا کرنے میں جہاں پر اغیار کی سازشوں کا بھی بڑا عمل دخل ہے, وہاں پر اپنوں کا حصہ بھی حضرات گرامی کچھ کم نہیں ہے.
ان مسائل کی فہرست تو بہت لمبی ہے اور نہ ہی اس سیمینار کا یہ موضوع ہے کہ مسائل کیا کیا ہیں، لہذا ہم ایک قدم آگے بڑھتے ہیں کہ ان مسائل کا حل کیا ہے، کیا موجودہ جمہوریت کے ذریعے سے یہ مسائل حل ہو جائیں گے یا کوئی انقلاب ان مسائل کا حل کرے گا. لیکن میں مہمان مقررین سے یہ درخواست کروں گا کہ جہاں تک جمہوریت کا تعلق ہے اسے تو ہمیں کافی حد تک شناسائی بھی ہے اور ہم کافی عرصے سے بھگت بھی رہے ہیں. لفظ انقلاب کی تھوڑی بہت تشریح کرتے ہوئے اپنے بیان کو چلائیے گا. تو اب میں مزید لفاظی سے اجتناب کرتے ہوئے ٹائم کی قلت کے باعث اس پروگرام کے پہلے مقرر نائب ناظم اعلیٰ تنظیم اسلامی جناب خالد محمود عباسی صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اظہار خیال کریں. جناب خالد محمود عباسی صاحب. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود. صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، آمین یا رب العالمین. جناب صدر مجلس، معزز مہمانان گرامی، خواتین و حضرات، یہ جملہ تو بہت عام ہو گیا ہے کہ پاکستان نازک دور سے گزر رہا ہے، لیکن یہ کہ اب واقعتاً ہر کوئی جو سوچ و سمجھ رکھتا ہے، غور و فکر کرتا ہے، وہ نہ صرف یہ سمجھتا ہے کہ نازک دور سے گزر رہا ہے بلکہ یہ بھی سمجھ رہا ہے کہ انتہائی نازک دور سے گزر رہا ہے. پھر یہ کہ ہمارے پڑوس میں تاریخ ایک موڑ مڑ رہی ہے، زمانہ کروٹ بدل رہا ہے. جن لوگوں کو اس کا شعور ہے وہ بھی سمجھتے ہیں کہ اس تبدیلی کے اثرات بھی اس خطے پر پڑنے ناگزیر ہیں، اور وہ تبدیلی بھی شاید اب کچھ زیادہ دور نہیں ہے. اس سے آگے مشرق وسطی میں جو تازہ ترین لہر اٹھی ہے، جس کے نتیجے میں عرب حکمرانوں کی جو بھی ایک ظاہری کھیپ تھی وہ تو منظر سے غائب ہوتی نظر آ رہی ہے. اگرچہ کہ انقلاب کی منزل ابھی بہت دور ہے، لیکن یہ کہ کچھ ایک عوام کے اندر ایک جوش، جذبہ، کچھ تبدیلی کی خواہش انگڑائی لیتی ہوئی نظر آئی، انگڑائی لیتی ہوئی نہیں بلکہ موجزن نظر آئی. خود ہمارے ملک کے اندر جو بھی حالات ہیں اس نے لوگوں کے اندر ایک خواہش تو بہت شدید پیدا کر دی ہے، لیکن دوسری طرف یہ کہ راستہ کوئی نہیں نظر آ رہا، نہ عوام کو، نہ خواص کو، نہ مقتدر حلقوں کو، کہ جائیں تو جائیں کہاں اور چلیں تو چلیں کیسے اور آگے بڑھیں تو کس لائے عمل پر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بعثت ہوئی ہے، اگر ہم اللہ کے کتاب کو اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت سے رہنمائی حاصل کریں، اگرچہ کہ ہمارا ایمان ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تو ان تمام معاملات کے لیے ہمارے لیے بہترین نمونہ آج سے وہی 1450 پہلے قائم ہونے والی سوسائٹی اور معاشرے کے اندر موجود ہے. میں اس زمن میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک سنت رہی ہے، اور وہ یہ کہ اس نے انسان کو دنیا میں بھیجنے سے پہلے انسان کے لیے جو بھی ضرورت کی چیزیں تھیں وہ دنیا میں پہلے مہیا کر دی. آکسیجن یہاں پہلے سے موجود تھی انسان، آدم علیہ السلام کے آنے سے پہلے. ہوا کا بندوبست پہلے، پانی کا بندوبست پہلے کر دیا. زمین کے اندر پیداوار کی صلاحیت پہلے رکھ دی، اس کے بعد آدم علیہ السلام کو بھیجا. اسی طرح ہم سب کو معلوم ہے آج بھی کہ کوئی انسانی بچہ پیدا نہیں ہوتا مگر اس کی خوراک کا انتظام اللہ تعالیٰ اس کی ماؤں کی چھاتیوں میں اس سے پہلے کر دیتا ہے. اسی طرح سمجھ لیجئے کہ آج جس دور میں ہم ہیں، جسے کہا جاتا ہے کہ ماڈرن ایج، اس ماڈرن ایج کے لیے ہی اللہ تعالیٰ نے آج سے 1400 پہلے اپنے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تھا. یہ بہت اہم بات ہے.
اس لیے کہ آج کچھ لوگ سوچتے ہوئے یہ سمجھتے ہیں کہ انسان نے 14 صدیوں میں بہت کچھ اپنی عقل کے بل بوتے پر ارتقا کر کے وہ مقام حاصل کر لیا ہے کہ 1400 سال پرانا آدمی بہت پیچھے ہے. میں جو بات عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس زمانے کے لیے ہادی اور رہنما بنا کر بھیجا گیا تھا اور جس سطح پر وہ تھے فائز, اور میں اس سطح سے مراد علمی اور عقلی سطح کی بات کر رہا ہوں, ان کا روحانی مقام تو بہت اوپر ہے, جو انہوں نے اپنے دور میں وزڈم دیا ہے وہ در حقیقت پوری طرح آج کا انسان اس قابل ہے کہ اس کو اپریشیٹ کر سکے. وہ تو ایک معجزہ تھا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر ایک ٹیم تیار کر کے وہ برپا کر دیا, وگرنہ اصل آج کا انسان اس بات کا حقدار ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کو اپنے دل و جان سے سمجھ سکے اور سمجھ کر اس پر عمل کر سکے. چنانچہ دنیا میں جو کچھ بھی تبدیلیاں آئی ہیں پچھلے 400 سال میں, اس میں جمہوریت والا فرانس کا انقلاب بھی لے لیجئے, مارکس والا انقلاب بھی لے لیجئے, یہ در حقیقت انسان کی اسی خواہش کا نتیجہ تھی. وہ خواہش پوری ہوئی نہیں ہوئی یہ ایک علیحدہ سوال ہے. انسان نے جس نظام کے لیے قربانیاں دی ہیں وہ نظام ہم مسلمانوں کے پاس ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تھے. والٹیر اور روسو نے جو کچھ لکھا اپنی عقل کے بل بوتے پہ لکھا ہے, لیکن انسانی عقل 1000 سال بعد جہاں پر پہنچی ہے, پیغمبرانہ سوچ اس سے 1000 سال پہلے وہاں پہ پہنچ چکی تھی. لیکن سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوا کہ چونکہ والٹیر اور روسو کوئی وہ ٹیم تیار نہیں کر سکے جو محمد الرسول اللہ والذین معہ کی صورت میں تیار ہو گئی تھی, لہذا جو کچھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان کی ٹیم نے کر کے دکھایا. اور بہت سے لوگ سمجھتے ہیں اور جانتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس نظام کی بات کرتے تھے, جس روح اور اسپرٹ کے ساتھ وہ روح بعمل آیا ہے, وہ اپنی پوری شان کے ساتھ جا کے میچیور ہوا ہے جناب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور میں. یہ علامت ہے اس بات کی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تنہا نہیں تھے, آپ کے ساتھی بھی تھے جو پوری طرح اس نظریے کے ساتھ اسی طرح کمیٹڈ تھے جیسے کہ محمد الرسول اللہ تھے. اور والٹیر اور روسو کے ساتھ ساتھی نہیں تھے, لیڈر لیس ریولوشن تھا, نتیجہ یہ نکلا کہ اس کو اغوا کر لیا سرمایہ کاروں نے. سرمایہ کاروں کی آمریت مسلط ہو گئی, لوگوں کی خواہشات, عوام کی خواہشات اپنی جگہ پر, لوگوں کی قربانیاں جس منزل کے لیے تھیں وہ منزل دور ہو گئی, اس لیے کہ اس پر قابو پا لیا وقت کے چالاک سرمایہ داروں نے اور سرمایہ دارانہ آمریت مسلط ہو گئی. یہی وہ بات تھی جو اقبال ہی سمجھ سکتا تھا, اسی نے کہی دیوے استبداد جمہوری قبا میں ہے پائے کوب, تو سمجھتا ہے یہ آزادی کی ہے نیلم پری, اور کیا تو نے دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام, چہرہ روشن نندروں چنگیز سے تاریخ تر. میں یہ نہیں کہوں گا کہ والٹیر اور روسو سرمایہ داروں کے ایجنٹ تھے, انہوں نے خلوص سے وہ کام کیا تھا, لیکن یہ کہ چونکہ لیڈرشپ فراہم نہیں کر سکے نتیجہ یہ نکلا کہ وہ اس انقلاب کے بطن سے سرمایہ دارانہ آمریت نے جنم لیا. اسی طرح جو کچھ مارکس نے سوچا نو انسانی کی فلاح کے لیے, بہبود کے لیے, ویلفیئر کے لیے, یہ سوچ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 1400 برس پہلے دے کے گئے تھے. آخر حضرت عمر آٹے کا تھیلا کندھے پہ لے کے رات کو گشت کرتے تھے تو کسی نے سمجھایا تھا تو کرتے تھے نا. اگر کہتے تھے کہ نیل کے کنارے کتا بھوکا مر گیا تو عمر جواب دے ہوگا تو کسی نے تربیت کی تھی تو یہ باتیں کہتے تھے نا. تو مارکس نے اس سے کیا مختلف کہا, کون سی اس سے اونچی اڑان اڑ لی تھی؟ اور حقیقت تو یہ ہے کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صرف قدموں تک ہی پہنچ پایا تھا, اس سے اوپر تو وہ بھی نہیں اٹھ سکا. اور یہ بات جو میں عرض کر رہا ہوں, آخر اس کوئی بات تو ہے نا جس کی وجہ سے اقبال نے کہہ دیا تھا مارکسزم پلس گاڈ از اکول ٹو اسلام. لیکن جو بات اس میں اقبال نے آخری کہی ہے وہ یہ کہ ہر کجا بینی جہان رنگ و بو, آنکھ از خاکش برویت آرزو, یا کہ زے نور مصطفیٰ ارا بہاست, یا ہنوز اندر تلاش مصطفیٰ است. انسان کو آج تک ارتقاء کے نتیجے میں جو کچھ ملا ہے یہ سب دین ہے جناب محمد الرسول اللہ کی, اور یا تو انسان نے حضور سے یہ اقتباس کیا ہے یا ابھی جو جدوجہد کر رہا ہے وہ در حقیقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی طرف بڑھ رہا ہے. البتہ جو شر کی طاقتیں ہیں, ایول فورسز ہیں, وہ نو انسان, دیکھیے میں امت مسلمہ نہیں کہہ رہا, میں نو انسانی کہہ رہا ہوں,
اس میں گورے کالے سب آ جائیں گے، مغرب مشرق کے سب لوگ آ جائیں گے۔ نو انسانی کی اس خواہش اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان ایول فورسز جن کا گاڈ فادر شیطان لعین ہے، یہ درمیان میں حائل ہو جاتی ہیں۔ اپنے پریپیگنڈے سے، اپنی شرارتوں سے، اپنی سازشوں سے، اپنی ان سازشوں سے جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے پہاڑ ٹل جائیں، ان کے ذریعے سے نو انسانی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن سے دور کرتی ہیں۔ بہرحال میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ انسانوں نے خواب دیکھا، لیکن وہ خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکا، نہ فرانس میں نہ روس میں۔ اب میں اس سے آگے ایک بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، ان انسانی کاوشوں کے نتیجے میں امت مسلمہ کو بھی اپنا بھولا ہوا سبق یاد آیا، ہمیں بھی یاد آیا کہ ہمارا بھی کوئی نظام تھا۔ یہ فرانس والے اپنے نظام کی بات کرتے ہیں، یہ روس والے اپنے نظام کی بات کرتے ہیں، کہ ہمارا بھی نظام تھا۔ چنانچہ ہمیں اقبال نے یاد دلایا، اور اقبال کے یاد دلانے سے پھر یہاں پر ایسے ہدی خان پیدا ہوئے، ایسے لوگ پیدا ہوئے کہ جنہوں نے امت مسلمہ کو اپنا وہ بھولا ہوا سبق یاد دلایا، جس کو آج کے ہمارے کچھ دانشگر یہ کہتے ہیں کہ یہ اسلام تو کبھی تھا ہی نہیں، اس کا موجد اقبال ہے اور مولانا مودودی ہیں اور ڈاکٹر اسرار ہے اور بس، اس سے پہلے تو یہ کہیں ملتا ہی نہیں۔ تو بہرحال اس کا نتیجہ یہ نکلا، اور کچھ اور مجددین کی کاوشیں بھی ہیں اس میں، کہ بہرحال اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ امت مسلمہ کے اندر اس خواہش نے ایک انگڑائی لی۔ سنا ہے قدسیوں سے میں نے کہ وہ شیر پھر ہوشیار ہوگا، وہ شیر ہوشیار ہونا شروع ہوا۔ چنانچہ اقامت دین، حکومت الہیہ کا قیام، اسلام کے نظام عدل اجتماعی کا قیام، نظام خلافت کا احیاء، یہ نعرے مسلمانوں کے اندر پھر گونجنے لگے۔ تا خلافت کی بنا دنیا میں ہو پھر استوار، لا کہیں سے ڈھونڈ کر اسلاف کا قلب و جگر۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کتنی اہم بات اقبال نے کہی جو ہمارے موضوع سے بھی بہت متعلق ہے، فرماتے ہیں منہاج نبوت پہ جو قائم و خلافت، اس دور سیاست کی یہی ایک دوا ہے۔ اور یہ دور سیاست اقبال کی نظر میں کیا تھا کہ شیطان سے کہلواتے ہیں، کہ شیطان اللہ سے کہہ رہا ہے کہ جمہور کے ابلیس ہیں ارباب سیاست، باقی نہیں میری ضرورت اب طے افلاک۔ تو اس گندے نظام کا حل کیا ہے؟ منہاج نبوت پہ جو قائم و خلافت، اس دور سیاست کی یہی ایک دوا ہے۔ چنانچہ جب یہ جوش ابھرا، اسی جوش کا ایک مظہر تھا جس نے تحریک پاکستان کی صورت اختیار کی، اس لیے کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ اور اس لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا؟ صرف تسبیح و مناجات والا لا الہ الا اللہ نہیں تھا، قائد اعظم کا دو ٹوک اعلان ہے کہ ہم پاکستان اس لیے حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ دنیا کے سامنے اسلام کے اصول حریت و اخوت و مساوات کا نمونہ پیش کر سکیں۔ آپ کو والٹیئر نے بھی بتایا اصول حریت و اخوت و مساوات یہ ہیں، آپ کو مارکس نے بھی بتایا ہے، ہم تمہیں بتانا چاہتے ہیں اسلام کے اصول حریت و اخوت و مساوات کیا ہیں۔ اور اقبال نے جو بات کہی تھی اپنے لیکچرز میں، کہ اپنے خطبے میں، کہ یہ جو پاکستان اگر ہم نے بنا لیا، یہ ملک آزاد ہو گیا، تو ہمیں موقع مل جائے گا کہ ہم دنیا کے سامنے اسلام کے چہرے پر عرب امپریلزم کے دور میں جو پردے پڑ گئے تھے وہ ہٹا کر اصل اسلام دنیا کے سامنے پیش کر سکیں۔ یہ تھا پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ اور میں آپ کو خاص طور پر یاد دلانا چاہتا ہوں، اس میں لاکھوں جانیں گئی تھی، قربانیوں کی ایک تاریخ رقم ہوئی، جانے دینے کے اعتبار سے مسلمانوں نے صحابہ اکرام کی یاد تازہ کی، پھول مسلے گئے فرش گلزار پر، دعوت رقص تلوار کی دھار پر، یہ ہوا یا نہیں پارٹیشن کے وقت؟ ہزاروں عصمتیں پامال ہوئیں، مسلمان بیٹیاں سکھوں کے ہاں رہ گئیں، تب جا کر یہ ملک آزاد ہوا، اللہ تعالیٰ نے یہ دولت ہمیں دی۔ لیکن فرانس والے اگر اس انقلاب میں ناکام ہو گئے جو والٹیئر اور روسو نے جس کا خواب دیکھا تھا، تو پاکستان بنا کر کیا ہم اس اسلام تک پہنچ گئے جس کا خواب دیکھ کر ہم نے یہ منزل کے لیے جستجو اور جدوجہد کی تھی؟ 63 برس یہ بتاتے ہیں کہ نہیں، اس سے کوسوں دور۔ کردار کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے، اقدار کے اعتبار سے آج کا مسلمان 47 کے مسلمان سے زیادہ تنزل کا شکار، ہماری سوسائٹی زیادہ کرپٹ،
گویا ہم اس منزل سے کوسوں دور، اور آج ہمارے وہ دانشور جنہوں نے اپنی دانش کرائے پہ چڑھا رکھی ہے، ٹھیکے پہ دے رکھی ہے، وہ یہ بتاتے ہیں کہ دو قومی نظریہ وقتی تھا، اب ایک ہی قوم ہیں ہم پاکستان. اب گویا وہی سیکولر لیبرل پاکستان ہوگا جس نے کبھی سیکولر لیبرل انڈیا سے اس لیے آزادی حاصل کی تھی کہ ہم یہاں پہ اپنے اصول حریت و اخوت و مساوات کی جھلک دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں. معلوم آپ کی ساری قربانیاں رائے گائیں گی، ان قربانیاں کا نتیجہ یہ ہے جو کچھ گند ہمارے سروں کے اوپر رکھا ہوا ہے. پھر پتہ چلا جس 1977 میں کہ نظام مصطفیٰ کے لیے ہمیں نکلنا ہوگا، نکلے لوگ، لوگوں نے اپنے سینے کھول کھول کے گولیاں کھائیں. نظام مصطفیٰ تو نہیں آیا، مرد مومن مرد حق آ گیا، اسلام تو پھر بھی نہیں آیا. اتنا ہی نہیں، ہمارے پڑوس میں آپ دیکھیے افغانستان میں 16 لاکھ لوگوں نے جانے قربان کی ہیں. ماسٹر مائنڈز کو چھوڑیے کہ انہوں نے کیا منصوبہ بنایا تھا اور کس کی کیا گیم تھی، وہ 16 لاکھ بندہ جو گولی کھا رہا ہے وہ کس بات پر کھا رہا ہے؟ تا خلافت کی بنا دنیا میں ہو پھر استوار، وہ جو جذبہ موجن ہے اس کے لیے کھا رہا ہے. آپ نے کشمیر میں جو ہے 2 لاکھ لوگ شہید ہوئے، اور آج بھی مسلمان اپنی گردن کٹوا رہا ہے اسی کے لیے، لیکن منزل حاصل ہو کے نہیں دے رہی. تو کچھ سوچنا چاہیے نا کہ کیا مسئلہ کیا ہے، پیچیدگی کیا ہے، ہماری قربانیاں رنگ کیوں نہیں لا رہی، ہم اپنی منزل کے قریب تر کیوں نہیں ہو رہے، اور منزل ہم سے دور ہی دور کیوں ہو رہی ہے؟ جتنی ہم قربانیاں دیتے جاتے ہیں منزل اتنی دور ہوتی جاتی ہے. تو اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ ہم مسلمان ہیں، اور اگر ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ سے، آپ کی طرز زندگی سے رہنمائی نہیں حاصل کریں گے تو نتیجہ صاف ہے کہ ساری زندگی بھٹکتے رہیں گے. موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے حضرت موسیٰ کا ایک حکم نہیں مانا تھا، 40 سال سہرائیتی میں بھٹکی تھی، اور ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بائی پاس کر کے کسی شارٹ کٹ کی تلاش میں ہوں، اس لیے کہ ہمارے پاس وقت کم ہے اور یہ چاہتے ہوں کہ جلدی سے ایک کام ہو جائے. تو اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ بھٹکنے کے سوا میں کچھ نہیں ملے گا. اور میں آپ کے سامنے مثالیں پیش کر چکا کہ اگر لیڈرشپ نہ ہو تو ریولوشن کبھی کامیاب نہیں ہوتا، وہ ہائی جیک ہوتا ہے، اس کو کچھ لوگ اغوا کر کے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، عوام کو جھوٹے نعروں کی لوری دے کے سلا دیتے ہیں، اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے منزل حاصل کر لی. 100 سال کے بعد پتہ چلتا ہے کہ منزل تو نصیب ہی نہیں ہوئی، ہم تو کہیں دور نکل آئے ہیں. جیسے آج 63 برس کے بعد ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ کہاں ہے وہ اسلام کے جس کے لیے قربانیاں دی تھی. اور میں خاص طور پر آپ کو یاد کرانا چاہتا ہوں 1940، ایک رہنما ہیں جو دیکھ رہے ہیں، کہا جاتا ہے وہ پاکستان کے مخالف تھے تحریک پاکستان کے، غلط بات ہے، دو قومی نظریے کے سب سے بڑے پرچارک بن کے ابھرے تھے مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ جس طریقے سے تم یہ ریاست بنانا چاہتے ہو، اگر اس طریقہ کار پر چلنے کے نتیجے میں ملک آزاد ہو گیا، مسلمانوں کی ایک آزاد ریاست وجود میں آ گئی، تو سن لو کہ اس مسلمان ریاست کے حکمران اللہ کا حکم توڑنے کے معاملے میں انگریز سے زیادہ بہادر ثابت ہوں گے. جیتے جی شرابی اور زانی ہوں گے، اور مر کر رحمت اللہ علیہ ہوں گے. آج 63 برس کے بعد آپ مجھے بتائیے کیا یہ الفاظ 100% سچ ثابت ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ تو معلوم ہوا ہے کہ اس کا ویژن تھا، اسے نظر آ رہا تھا کہ اس طریقے پر چلنے کا نتیجہ کیا برآمد ہوگا، اور وہی برآمد ہوا. اور یہ بات آج پھر چونکہ تبدیلی کی ہوا چل رہی ہے، جب تبدیلی کی ہوا چلتی ہے، ایک لہر اٹھتی ہے، تو جس کو بھی کوئی تور کا سیر کرنے کا شوق ہو، وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس سلیمان علیہ السلام کے ہوا کی دوش پر سوار ہو کر کوئی تور کی سیر کراؤں. لیکن اگر اس بنیادی شے کو ہم مس کر جائیں گے تو کوئی تور پر کبھی نہیں پہنچیں گے. سفر اگر آپ اپنا رخ کر لیں مشرق کی طرف، بے شک ارادہ آپ حج کرنے کا رکھتے ہوں، آپ خانہ کعبہ نہیں پہنچ سکتے، نہ حج ہوگا نہ خانہ کعبہ کی زیارت ہوگی. اسی طرح سمجھ لیجئے انقلاب کی خواہش ایک علیحدہ معاملہ ہے، لیکن اس کا صحیح طریقہ اختیار کرنا ایک بالکل دوسرا معاملہ ہے. اور اس کے لیے سب سے پہلی ضرورت یہ ہوتی ہے کہ آپ کے پاس ایک ریولوشنری آئیڈیالوجی ہو. صرف اتنا نہیں کہ آپ کے پاس شریعت کا قانون ہے،
نوٹ فرما لیجئے، شریعت سعودی عرب میں بھی نافذ ہے اور شریعت آپ آج یہاں نافذ کر دیجئے۔ شریعت کا کام کیا ہے؟ قانون کا کام ہوتا ہے کسی نظام کو پروٹیکٹ کرنا۔ آپ کے پاس اگر یہ کرپٹ نظام ہے، شریعت اس کرپٹ نظام کو سپورٹ کرنا شروع کر دے گی۔ آپ نے حدود آرڈیننس نافذ کیے، کیا زنا ختم ہو گیا؟ آپ ہاتھ کاٹنے کی سزا نافذ کر دیجئے۔ اگر سرمایہ کے تحفظ ملے گا تو کس کے سرمایہ کو ملے گا؟ چوروں کے سرمایہ کو ملے گا، جنہوں نے کرپشن سے سرمایہ بنایا ان کے سرمایہ کو تحفظ ملے گا۔ تو پہلے ہم جس انقلاب ضرورت ہوتا ہے اس نظام کی تبدیلی کی، جس میں سٹیٹس کو توڑ پھوڑ ہو جائے، اور یہ توڑ پھوڑ کس درجے میں ہو، پوری سوسائٹی کا ڈھانچہ سٹرکچر تبدیل ہو جائے، کیڈرز چینج ہو جائیں۔ پہلے جو اعلیٰ تھا، اب اگر اس نظریے کے ساتھ کمیٹیڈ ہے، ڈیووٹیڈ ہے، تو اس کو کوئی سٹیٹس اور مقام ملے گا، نہیں تو اپنی سابقہ حیثیت کی بنیاد پر اس نئی سوسائٹی کے اندر اس کا کوئی مقام نہیں ہوگا۔ یہ سیرت کا پیغام ہے، جہاں غلام سید نا بن جاتا ہے، اور کس کا سید بنتا ہے؟ ابو بکر کا سید بن جاتا ہے، عمر کا سید بن جاتا ہے رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین۔ وہ حضرت بلال کو پکارتے نہیں تھے، مگر سید نا بلال کہہ کے پکارتے تھے۔ اور یہ نظام برپا کرنے کے لیے ایک لیڈرشپ درکار ہوتی ہے، وہ ایک فرد پر مبنی نہیں ہوتی، ایک ٹیم پر مبنی ہوتی ہے۔ وہ ٹیم بہت اپنے نظریے کے ساتھ کمیٹڈ بھی ہوتی ہے، اس کی اثار اور قربانی بھی ہوتا ہے اس کے لیے، خود بہت آرگنائزڈ، مضبوط، مربوط اور بہت ڈسپلنڈ ہوتی ہے۔ یہ تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ساتھی تیار کیے تھے، اور اس ٹیم کی پھر انہوں نے تربیت کی تھی، اور اس تربیت کا اگر ایک عنوان میں آپ کے سامنے رکھ دوں تو وہ کیا ہے، جو قرآن مجید نے کہا کونو ربانیین، رب والے بن جاؤ۔ یہ محض جوشیلے لوگوں کا کام نہیں ہے۔ ہاں، دنیاوی انقلاب برپا کرنا ہو تو اس کے لیے جوشیلے لوگ کام آ جائیں گے، یہاں رب والے درکار ہیں، جنہوں نے اپنے 6 فٹے وجود کے اوپر پہلے اللہ کے دین کو نافذ کر رکھا ہو، اب وہ آئیں قربانیاں دیں، ان کی قربانیاں رنگ لائیں گی۔ اللہ تو وہ غیور ہستی ہے جسے ٹوٹے سینگ والے بکرے کی قربانی قبول نہیں، حرام خوروں کی قربانی بھی اللہ قبول نہیں کرتا ہے۔ وہ جانے لٹائیں، تن و توش سارا حرام کا بنا ہو، دل جو ہے ناپاک ہو، اور ارادے جو ہیں وہ ناپاک ہوں، تو سمجھ لیجئے کہ وہ قربانی رنگ نہیں لا سکتی۔ پہلے وہ اللہ والے بنانے ہوں گے، پھر ان اللہ والوں کو سما و تات کے مضبوط رشتے میں جکڑنا ہوگا، پھر وہ اللہ والے نکلیں گے تو اللہ کی مدد ان کے شامل حال ہوگی، جیسے شامل حال بدر میں ہوئی تھی ایسے لوگ نکلیں تو آج بھی ہوگی۔ اور میں آپ سے دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، وہ مدد آج بھی شامل حال ہے ہمارے پڑوس میں طالبان کے ساتھ۔ پہلے اللہ والے بنو، فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے، کتار اندر کتار اب بھی۔ اور اگر اس کے بغیر کچھ ہلا گلا کیا، نتیجہ کیا نکلے گا؟ جو مصر میں نکلا، ریٹائرڈ فوجی چلا گیا، حاضر سروس فوجی آ گیا۔ ہم بھی کچھ کریں گے، جب اعلیٰ طبقہ، اعلیٰ مقتدر طبقات فیصلہ کر لیتے ہیں کسی کے چل چلاؤ کا، ایک دھرنے سے بھی اس کا چل چلاؤ ہوتا ہے، بہانہ چاہیے ہوتا ہے، وہ بہانہ آپ پرووائڈ کر دیں گے، یہ شکلیں ہٹ جائیں گی، دوسری شکلیں آ جائیں گی، اندر سے کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، آپ کے ملک کی قسمت نہیں سنورے گی، آپ کے حالات میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ اور ان کچے پکے لوگوں کے ساتھ اگر پنگا لے لیا امریکہ سے، اللہ کی مدد شامل حال نہیں ہوئی، انجام آپ کو معلوم ہے۔ اسی لیے اکبر نے کہا تھا، تو خاک میں مل اور آگ میں جل، جب خشت بنے تب کام چلے، ان خام دلوں کے عنصر پر بنیاد نہ رکھ، تعمیر نہ کر۔ ہاں، اللہ والے بن جائیں، اللہ کی مدد شامل حال ہو جائے، دنیا کی کوئی سپر پاور آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ اللہ تعالیٰ یہ سوچ سمجھ ہمیں عطا فرمائے، اور پھر اسی رخ پر ہمیں جد و جہد کرنے کی بھی ہمت اور توفیق دے۔ ہمارے پاس اب وقت سمٹ چکا ہے، اور یا تو اب ہمارا چل چلاؤ ہے، یا اس منزل کے لیے ہم کھڑے ہوں گے تو سروائیو کریں گے، نہیں تو جیسے کہ آج آیات تلاوت کی گئیں، ہم نے کتنی بستیاں پیس ڈالی، اسپین میں مسلمان تھے ختم ہو گئے، تو کل ہو سکتا ہے کہ ہندوستان میں بھی ختم کر دیے جائیں۔ خوش فہمیاں اپنی جگہ پر، لیکن یہ کہ زمینی حقائق تو اپنی جگہ پہ ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی سمجھ اور اس کے لیے محنت اور جدوجہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شکریہ۔